شيخ، یہ کیا ہوا ہے یہاں پر؟ میرا گاڑی یہ کس کا گاڑی ہے یار؟ یہ دیکھو کس کا نہیں ہے، ایسا ویڈیو کرا پتا ما تو مارے چھ سونا نقصان ہوا سو دا مارے چھ ماس کرنا رکھے صحیح نا کتنا نقصان ہوا تمہارا شیخ؟ بہت سامنے آپ کو گاڑی نظر آیا نا، ہاں یہ آپ کی ہے؟ نہیں، ہاں میرا تو ماسک گم گیا ہے۔ اچھا یہ گاڑی کس کی ہے؟ پتا نہیں، میں اپنے نقصان کی بات کر رہا ہوں۔